अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस इमरान खान को पाकिस्तानी कौम जानती है, उस इमरान खान की 70 सीटें छीन ली जाएं और वो खामोश रहे, ये नामुमकिन है। तहरीक इंसाफ किसी सूरत अपने मैंडेट पर डाका नहीं डलने देगी। हर सूरत वो तमाम तर सीटें जो रात के अंधेरे में तहरीक इंसाफ से छीनी गईं, वो एक एक सीट तहरीक इंसाफ को वापस करना पड़ेगी। मैं बार बार बता चुका हूं कि तहरीक इंसाफ को ये 70 सीटें वापस देना मजबूरी बन जाएगा। पिछले 12 घंटों में ये तमाम तर सीटें वापस देने के हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। अब तक का सबसे बड़ा फैसला आया है। शहबाज शरीफ की छुट्टी होने जा रही है, तहरीक इंसाफ की गेम में वापसी हो चुकी है। पिछले 9 से 10 घंटों में शहर इक़्तिदार में इस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन इकराम, आपके इल्म में है कि तहरीक इंसाफ ने IMF को, आलमी मालियाती इदारे को ख़त लिखा। उसमें मुतालबा किया गया कि पाकिस्तान में होने वाली बदतरीन धांधली ज़दा इंतखाबात की साफ शफाफ तहकीकात करवाई जाएँ। उसके बाद पाकिस्तान के साथ कर्ज प्रोग्राम को बहाल किया जाए। कल रात को PTI के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हसन रऊफ़ ने IMF को ख़त लिखा। उसमें कहा गया कि कौमी और सूबाई असम्बली की 30% नशिस्तों का ऑडिट करवाया जाए। और ये बात तहरीक इंसाफ नहीं कर रही, तमाम दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ भी ये कह रही हैं कि इंतखाबात में धांधली हुई है। ये एविडेंसेस हैं जो MKM की ऑडियोज़ वीडियोज़ सामने आ रही हैं। ये एविडेंसेस हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो खुद क्लेम करती है कि हम जीते हैं, उनके अपने लोग ये मान रहे हैं, यानी जावेद लतीफ़ हों या डॉक्टर निसार, ये तमाम लोग कह रहे हैं कि नून लीग को धांधली करके जितवाया गया, नून लीग को अवामी मैंडेट पर डाका डालकर जितवाया गया। ये तमाम एविडेंसेस इस खत के साथ लगाकर IMF को भेजा गया और IMF से ये मुतालबा किया गया है कि जब तक इन 30% नशिस्तों पर इंक्वायरी नहीं हो जाती कि अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया या नहीं, तब तक पाकिस्तान के साथ कोई भी कर्ज प्रोग्राम तय ना किया जाए। ये इमरान खान का सरप्राइज़ है जो किसी के वहमो गुमान में नहीं था कि तहरीक इंसाफ IMF को अप्रोच करेगी। वैसे तो तमाम बैनुल अक़वामी इदारे, दुनिया के तमाम बड़े ममालिक इतराज़ात उठा रहे हैं कि पाकिस्तान में तारीख़ के बदतरीन धांधली ज़दा इंतखाबात हुए और अब IMF को ख़त लिखा गया। पिछले 6 दिन में 12 लाख से ज़ायद ईमेल्स आम पाकिस्तानियों की जानिब से IMF को की गई हैं। तो आप अंदाज़ा कर लीजिए कि कितना मैसिव रिएक्शन आ रहा है। अगर IMF ने इनकार कर दिया पाकिस्तान को कर्ज देने से, अगर IMF ने यह कह दिया कि इमरान खान जो कि एक बड़े पॉलिटिकल स्टेक होल्डर हैं, जिनकी मंजूरी से 2022 में भी पाकिस्तान को कर्ज मिला था, हालांकि उस टाइम तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं थी, उसके बावजूद IMF ने इमरान खान के दस्तखत लेकर पाकिस्तान को कर्ज दिया था। अगर IMF 30% नशिस्तों पर इंक्वायरी करा लेता है तो तहरीक इंसाफ की दोबारा हुकूमत आ जाएगी, ये तमाम तर सीटें वापस मिल जाएंगी। अब 3 बैनुल अक़वामी रेटिंग एजेंसीज हैं जिनकी रेटिंग मैटर करती है, यानी इन्हीं 3 रेटिंग एजेंसीज की बुनियाद पर मुल्क FATF की लिस्ट में जाते या निकलते हैं। यानी पाकिस्तान जब FATF की ग्रे लिस्ट में था, तब मोडीज और फिच, ये 2 ऐसी रेटिंग एजेंसीज हैं जिनकी रेटिंग की बुनियाद पर पाकिस्तान को FATF की ग्रे और फिर वाइट लिस्ट में दाखिल किया गया। दुनिया के बड़े बड़े ममालिक इन्हीं रेटिंग एजेंसीज की वजह से उनको FATF, ये जो मनी लॉन्ड्रिंग और दीगर मामलात पर मुल्कों को अपनी लिस्ट में शामिल करते हैं, उन ममालिक को ब्लैक लिस्ट भी किया गया। मोडीज़ पाकिस्तान के इंतखाबात को कैसा समझता है, ये एक बहुत बड़ी रेटिंग एजेंसी है। मोडीज़ ने कल अपनी तफसीली रिपोर्ट शाये की जिसमें कहा कि पाकिस्तान में होने वाले इंतखाबात मुतनाज़िया हैं। मोडीज़ ने पाकिस्तान में होने वाले इंतखाबात को मुतनाज़िया करार दिया है। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। पाकिस्तान की तारीख में कभी इंतखाबात के बाद ऐसा रद्द अमल दुनिया भर से नहीं आया होगा जो इस दफ़ा इंतखाबात के बाद आ रहा है। यानी अभी इंतखाबात ख़त्म हुए 36 घंटे हुए हैं। 8 फरवरी के बाद 9 फरवरी, 10 फरवरी, यानी पहले 36 घंटों के अंदर ही दुनिया के बड़े बड़े ममालिक और दुनिया के बड़े बड़े इदारों ने सवालात उठाना शुरू कर दिए थे कि ये किस किस्म के इंतखाबात हुए हैं। यानी वो बैनुल अक़वामी ऑब्जर्वर्स, कॉमनवेल्थ के ऑब्जर्वर्स जो पाकिस्तान में इलेक्शन कवर करने आए थे, जो पाकिस्तान में इलेक्शन को मॉनिटर कर रहे थे, उन्होंने ये कहा कि आम लोगों ने वोट किसको दिया और जीती कौन सी जमात है, विक्ट्री स्पीच किसने की, वज़ीर आला कौन बन गया, वज़ीर आज़म कौन बनने जा रहा है। अगर मुझे और आपको ये बात मालूम है और आप पाकिस्तान में बैठकर ये मालूम कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं, तो दुनिया के वो तमाम इदारे, दुनिया के वो तमाम ममालिक जो पाकिस्तान में अपने इदारों से रिपोर्ट्स लेते हैं, पाकिस्तान में होने वाली डेवलपमेंट पर नज़र रखते हैं, क्या उनको नहीं अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तानी कौम चाहती क्या है और उन पर मुसल्लत कौन से जोकस किए जा रहे हैं? सबको सब मालूम है। इसी वजह से मोडीज़
یہ کوئی پاکستانی ادارہ نہیں ہے جیسے گیلپ اور مختلف قسم کے 2 نمبر سرویز آ جاتے ہیں کہ نواز شریف کی پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے، نواز شریف 2/3 اکثریت لے جائیں گے، نواز شریف کو روکا نہیں جا سکتا، نون لیگ کی مقبولیت بڑھ گئی، عمران خان ختم شد ہو گئے، عمران خان کبھی اقتدار میں نہیں آ سکتے، کسی صوبے میں عمران خان کی حکومت نہیں بنے گی۔ یہ گیلپ کے سرویز تھے، وہ گیلپ کے سرویز جو نون لیگ رائے ونڈ میں بیٹھ کر بنواتی رہی، اور پتہ نہیں کون کون سے 2 نمبر ادارے سروے کرتے رہے، لیکن یہ جو موڈیز کی ریٹنگ ہے، موڈیز کی جو سروے رپورٹ ہے، اس کو دنیا میں کہیں بھی چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ دنیا میں 3 ہی بڑی ریٹنگ ایجنسیز ہیں، ایک موڈیز، ایک فچ، اور تیسری ہے اسٹینڈرڈ اینڈ پور۔ ان 3 ایجنسیز کی ریٹنگ جو ہے وہ میٹر کرتی ہیں کہ کس ملک کو FATF کی لسٹ میں ڈالنا ہے، کس کو FATF کی لسٹ سے نکالنا ہے۔ موڈیز ون آف دا بگیسٹ ریٹنگ ایجنسیز کہہ رہی ہے کہ پاکستان میں ہونے والے انتخابات متنازع ہیں، ان کو کسی صورت فری اینڈ فیئر نہیں کہا جا سکتا، ان کو کسی صورت آزادانہ نہیں کہا جا سکتا۔ پھر جب آپ ان کی مکمل رپورٹ پڑھتے ہیں تو انہوں نے تہلکہ خیز انکشافات کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں جس دن انتخابات تھے سارا دن موبائل فون سروس بند رہیں، جن لوگوں نے 8300 پر میسج کر کے اپنے حلقے کا، اپنے پولنگ سٹیشن کا پتہ لگانا تھا، ان کو یہ حق نہیں دیا گیا کہ وہ میسج کر سکیں کیونکہ موبائل بند تھے، انٹرنیٹ بند تھا۔ پھر انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ سب سے بڑی سیاسی جماعت کا انتخابی نشان چھین لیا گیا۔ تو مسائل تو یہیں سے شروع ہوئے کہ تحریک انصاف سے ان کا انتخابی نشان ہی واپس لے لیا گیا، اس کے بعد پھر مسائل پر مسائل بڑھتے گئے، اور یہاں آج ہم پہنچ گئے ہیں کہ پاکستان میں ہونے والے انتخابات کو دنیا کا ہر ملک، دنیا کا ہر ادارہ کرٹیسائز کر رہا ہے کہ یہ کیسے انتخابات ہوئے ہیں۔ میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان کی 70 سیٹیں مل جائیں گی، کیونکہ IMF کو خط لکھا گیا ہے۔ IMF کو یہ پتہ ہے کہ یہ بات صرف تحریک انصاف نہیں کر رہی، جمعیت علماء اسلام، جماعت اسلامی، ANP، GDA، یعنی تمام سیاسی جماعتیں کہہ رہی ہیں ماں سوائے نون لیگ کے۔ ایون MK اور پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے، لہٰذا آپ آ کر تحقیقات کریں۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ موڈیز کی اس تازہ رپورٹ نے ملک میں کھلبلی مچائی ہے۔ یہ کوئی چھوٹی رپورٹ نہیں ہے، اس کو ویٹیج دی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اب تحریک انصاف کو ان کی تمام تر سیٹیں دینا مجبوری بن جائے گا۔ این ممکن ہے کہ تحریک انصاف کو وہ تمام تر 70 سیٹیں نہ ملیں، لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو پاکستان کی عدالتوں، خاص طور پر الیکشن کمیشن سے آپ دیکھیں گے کہ وہ تمام تر سیٹیں جن پر تحریک انصاف نے ریٹ پٹیشن دائر کی ہے، جہاں پر دوبارہ گنتی یا دوبارہ ووٹنگ کی ریکویسٹ کی گئی ہے، وہاں سے تحریک انصاف کو سیٹیں واپس دلوائی جائیں گی، کیونکہ پریشر بڑھتا جا رہا ہے۔ اب عالمی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک دباؤ تو وہ ہے جو تحریک انصاف خود ڈال رہی ہے، یعنی ہفتے والے دن عمران خان نے دوبارہ احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، یہ بھی ایک احتجاج ہے، دباؤ ہے۔ پھر دنیا کے تمام تر ادارے، دنیا کے تمام تر بڑے ممالک دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف تو کسی صورت اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹ رہی، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہر صورت یہ سیٹیں ہم واپس لیں گے۔ اور میں کیوں بار بار کہتا ہوں، عمران خان کو ہم جانتے ہیں، جو عمران خان 4 حلقے کھلوانے کے لیے 126 دن کا دھرنا دے کر بیٹھ گیا تھا، وہ 70 سیٹیں آپ کو کھا پی جانے دے گا، ایسا نہیں ہوگا، یہ ناممکن ہے۔ آپ عمران خان سے یہ توقع نہ رکھیں کہ وہ آپ کو اپنا مینڈیٹ دے دے گا، اپنے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈلنے دے گا۔ عمران خان تو اتنا شور مچائے گا، اور پچھلے 15 دنوں میں اتنا شور مچا ہے، اسی وجہ سے تو عالمی اداروں کی ریٹنگ سامنے آئی ہے، اسی وجہ سے تو بڑے بڑے ممالک کہنا شروع ہو گئے ہیں۔ یعنی کل امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے یہ کہا، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک ایسی حکومت بنے جس حکومت کو ان کی عوام کا مینڈیٹ حاصل ہو۔ اب انہوں نے تو یہی بات کرنی تھی، وہ ڈائریکٹ تو یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ شہباز شریف چور ہے، نواز شریف چور ہے، مریم نواز چورنی ہے۔ وہ یہی کہیں گے کہ ہماری خواہش ہے کہ ایسی حکومت بنے جس کو عوامی مینڈیٹ ملا ہو، ایسی حکومت نہ بنے جس کی کوئی کریڈیبلٹی نہ ہو، عوامی سپورٹ نہ ہو۔ یعنی انہوں نے بھی انڈائریکٹلی کہہ دیا کہ شہباز شریف عوامی مینڈیٹ یا عوامی سپورٹ سے وزیر اعظم نہیں بن رہے۔ اب موڈیز کی ریٹنگ سامنے آ گئی ہے، IMF کو پاکستان نے خط لکھ دیا ہے۔ اب تحریک انصاف کا، اب IMF کا خط انتہائی اہم ہے، یہ خط اس موقع پر بہت کچھ چینج کر سکتا ہے، اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کی گیم میں واپسی ہوئی ہے۔ شہباز شریف کی چھٹی ہونے جا رہی ہے، اگر یہ سیٹیں واپس مل جاتی ہیں، مثلا 70 سیٹیں نہیں بھی ملتی، ہو سکتا ہے بیلنس کرنے کے لیے تحریک انصاف کو 30-35 سیٹیں الیکشن کمیشن آف پاکستان یا ایپریٹ ٹریبیونل سے واپس دلوائی جائیں، پھر تو ساری گیم چینج ہو جائے گی، پھر تو تحریک انصاف اس پوزیشن پر آ جائے گی کہ وہ اکیلی حکومت بنا سکے، نون لیگ کی بھی تو سیٹیں ظاہر کم ہوں گی۔ سو گیم ابھی تک تحریک انصاف کے کنٹرول میں ہے،
عمران خان کسی صورت اس معاملے کو جانے نہیں دیں گے۔ ہر جگہ پہ شور مچایا جائے گا، ہر جگہ پہ آواز اٹھائی جائے گی۔ تحریک انصاف کی سیٹیں چھیننا کسی صورت آسان نہیں ہوگا۔ مان لیجئے کہ ان تمام تر کرائسز اور ہٹ دھرمی کے باوجود شہباز شریف حکومت بنا بھی لیتے ہیں، عمران خان اس حکومت کو چلنے نہیں دیں گے۔ جس شخص نے 4 حلقوں کے لیے حکومت نہیں چلنے دی، وہ 70 سیٹوں کے بعد بھی حکومت کسی صورت نہیں چلنے دے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔